السلام علیکم۔ اللہ تعالیٰ کے پیارے نام سے آج کی خبریں شروع کرتے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں، دبئی حکومت نے اعلان کیا، ان کا کہنا ہے کہ جن کو 6 ماہ سے اوپر ہو چکے ہیں دوسرے ملکوں میں، اپنے اپنے ملکوں میں، اور دبئی آنا چاہتے تھے، کرونا کی وجہ سے نہیں آ سکے، اگر ان کا ویزا ویلڈ ہے اور اگر ان کو 6 ماہ سے اوپر بھی ہو گئے ہیں تو تب بھی وہ جی ڈی آر ایف کی اپروول لے کے آپ دبئی میں آ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ 6 ماہ سے اوپر ہو گئے ہیں تو آپ کا ویزا اگر ویلڈ ہے تو آپ پھر بھی دبئی کے لیے جی ٹی آر ایف کی اپروول لے کے آ سکتے ہیں، لیکن یہ صرف دبئی کے لیے، کوئی شارجہ ابو دھابی کے لیے نہیں ہے، دبئی نے اعلان کیا ہے۔ تو بہر بڑی زبردست خبر ہے، اپنی دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی رحمت سے آپ لوگوں کی اور ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ اسی طرح نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔